32वां बाब। यर्मिया एक किता जमीन खरीदता है। वो कलाम जो शाही यहूदा सिदकिया के 10वें बरस में, जो नबूकत रजर का 18वां बरस था, खुदावंद की तरफ से यर्मिया पर नाजिल हुआ। और उस वक्त शाही बाबिल की फौज यरूशलेम का मुहासरा किए पड़ी थी, और यर्मिया नबी शाही यहूदा के घर में कैद खाने के सहन में बंद था, क्योंकि शाही यहूदा सिदकिया ने उसे ये कहकर कैद किया कि तू क्यों नबूवत करता और कहता है कि खुदावंद यूं फरमाता है कि देख, मैं इस शहर को शाही बाबिल के हवाले कर दूंगा और वो इसे ले लेगा, और शाही यहूदा सिदकिया कसदियों के हाथ से न बचेगा, बल्कि जरूर शाही बाबिल के हवाले किया जाएगा और उससे रूबरू बातें करेगा, और दोनों की आंखें मुकाबिल होंगी, और वो सिदकिया को बाबिल में ले जाएगा, और जब तक मैं उसको याद न फरमाऊं वो वहीं रहेगा। खुदावंद फरमाता है, हर चंद तुम कसदियों के साथ जंग करोगे पर कामयाब न होगे। तब यर्मिया ने कहा कि खुदावंद का कलाम मुझ पर नाजिल हुआ, और उसने फरमाया, देख, तेरे चचा सलूम का बेटा हनमेल तेरे पास आकर कहेगा कि मेरा खेत जो अंतूत में है अपने लिए खरीद ले, क्योंकि उसको छुड़ाना तेरा हक है। तब मेरे चचा का बेटा हनमेल कैद खाने के सहन में मेरे पास आया, और जैसा खुदावंद ने फरमाया था मुझसे कहा कि मेरा खेत जो अंतूत में बिन्यामीन के इलाके में है खरीद ले, क्योंकि ये तेरा मौरूसी हक है और उसको छुड़ाना तेरा काम है, उसे अपने लिए खरीद ले। तब मैंने जाना कि ये खुदावंद का कलाम है, और मैंने उस खेत को जो अंतूत में था अपने चचा के बेटे हनमेल से खरीद लिया, और नकद 70 मिस्काल चांदी तोल कर उसे दी, और मैंने एक कबाला लिखा और उस पर मोहर की और गवाह ठहराए, और चांदी तराजू में तोलकर उसे दी। सो मैंने उस कबाले को लिया, यानी वो जो आइन और दस्तूर के मुताबिक सरबमोहर था, और वो जो खुला था, और मैंने उस कबाले को अपने चचा के बेटे हनमेल के सामने और उन गवाहों के रूबरू जिन्होंने अपने नाम कबाले पर लिखे थे, उन सब यहूदियों के रूबरू जो कैद खाने के सहन में बैठे थे, बारूक बिन नेरिया बिन महासिया को सौंपा। और मैंने उनके रूबरू बारूक को ताकीद की कि रब्बुल अफ़वाज इसराइल का खुदा यूं फरमाता है कि ये कागजात ले, यानी ये कबाला जो सरबा मोहर है और ये जो खुला है, और उनको मिट्टी के बर्तन में रख, ताकि बहुत दिनों तक महफूज रहें, क्योंकि रब्बुल अफ़वाज इसराइल का खुदा यूं फरमाता है कि इस मुल्क में फिर घरों और खेतों और ताकिस्तानों की खरीदो फरोख्त होगी। यर्मिया की दुआ। बारूक बिन नीरिया को कबाला देने के बाद मैंने खुदावंद से यूं दुआ की, आह आए खुदावंद खुदा, देख, तूने अपनी अजीम कुदरत और अपने बुलंद बाजू से आसमान और जमीन को पैदा किया, और तेरे लिए कोई काम मुश्किल नहीं है। तू हजारों पर शफकत करता है और बाप दादा की बद किरदारी का बदला उनके बाद उनकी औलाद के दामन में डाल देता है, जिसका नाम खुदाए अजीम व कादिर रब्बुल अफ़वाज है। मशवरत में बुजुर्ग और काम में कुदरत वाला है। बनी आदम की सब राहें तेरी जेरे नजर हैं, ताकि हर एक को उसकी रविश के मुआफिक और उसके अमाल के फल के मुताबिक अजर दे। जिसने मुल्क मिस्र में आज तक और इसराइल और दूसरे लोगों में निशान और अजायब दिखाए, और अपने लिए नाम पैदा किया जैसा कि इस जमाने में है, क्योंकि तू अपनी कौम इसराइल को मुल्क मिस्र से निशानों और अजायब और कवी हाथ और बुलंद बाजू से और बड़ी हैबत के साथ निकाल लाया।
اور یہ ملک ان کو دیا جسے دینے کی تو نے ان کے باپ دادا سے قسم کھائی تھی، ایسا ملک جس میں دودھ اور شہد بہتا ہے، اور وہ آ کر اس کے مالک ہو گئے۔ لیکن وہ نہ تیری آواز کے شنوا ہوئے اور نہ تیری شریعت پر چلے، اور جو کچھ تو نے کرنے کو کہا انہوں نے نہیں کیا، اس لیے تو یہ سب مصیبت ان پر لایا۔ دمدموں کو دیکھ، وہ شہر تک آ پہنچے ہیں کہ اسے فتح کر لیں، اور شہر تلوار اور کال اور وبا کے سبب سے کسدیوں کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ جو اس پر چڑھ آئے اور جو کچھ تو نے فرمایا پورا ہوا، اور تو آپ دیکھتا ہے۔ تو بھی اے خداوند خدا، تو نے مجھ سے فرمایا کہ وہ کھیت روپیہ دے کر اپنے لیے خرید لے اور گواہ ٹھہرا لے، حالانکہ یہ شہر کسدیوں کے حوالے کر دیا گیا۔ تب خداوند کا کلام یرمیاہ پر نازل ہوا کہ دیکھ، میں خداوند تمام بشر کا خدا ہوں، کیا میرے لیے کوئی کام دشوار ہے؟ اس لیے خداوند یوں فرماتا ہے کہ دیکھ، میں اس شہر کو کسدیوں کے اور شاہ بابل نبوکدنضر کے حوالے کر دوں گا، اور وہ اسے لے لے گا، اور کسدی جو اس شہر پر چڑھائی کرتے ہیں آ کر اس کو آگ لگائیں گے اور اسے ان گھروں سمیت جلائیں گے جن کی چھتوں پر لوگوں نے بال کے لیے بخور جلایا اور غیر معبودوں کے لیے تپاون تپائے کہ مجھے غضبناک کریں۔ کیونکہ بنی اسرائیل اور بنی یہودا اپنی جوانی سے اب تک فقط وہی کرتے آئے ہیں جو میری نظر میں برا ہے، کیونکہ بنی اسرائیل نے اپنے اعمال سے مجھے غضبناک ہی کیا، خداوند فرماتا ہے۔ کیونکہ یہ شہر جس دن سے انہوں نے اسے تعمیر کیا آج کے دن تک میرے قہر اور غضب کا باعث ہو رہا ہے، تاکہ میں اسے اپنے سامنے سے دور کروں۔ بنی اسرائیل اور بنی یہودا کی تمام بدی کے باعث جو انہوں نے اور ان کے بادشاہوں نے اور امراء اور کاہنوں اور نبیوں نے اور یہودا کے لوگوں اور یروشلیم کے باشندوں نے کی، تاکہ مجھے غضبناک کریں، کیونکہ انہوں نے میری طرف پیٹھ کی اور منہ نہ کیا۔ ہر چند میں نے ان کو سکھایا اور بر وقت تعلیم دی، تو بھی انہوں نے کان نہ لگایا کہ تربیت پذیر ہوں، بلکہ اس گھر میں جو میرے نام سے کہلاتا ہے اپنی مکروہات رکھیں تاکہ اسے ناپاک کریں۔ اور انہوں نے بال کے اونچے مقام جو بن ہنوم کی وادی میں ہیں بنائے، تاکہ اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کو مولک کے لیے آگ میں سے گزاریں، جس کا میں نے ان کو حکم نہیں دیا، اور نہ میرے خیال میں آیا کہ وہ ایسا مکروہ کام کر کے یہودا کو گناہ گار بنائے۔ امید افزا وعدہ۔ اور اب اس شہر کی بابت جس کے حق میں تم کہتے ہو کہ تلوار اور کال اور وبا کے وسیلے سے وہ شاہ بابل کے حوالے کیا جائے گا، خداوند اسرائیل کا خدا یوں فرماتا ہے، دیکھ، میں ان کو ان سب ملکوں سے جہاں میں نے ان کو اپنے غیظ و غضب اور قہر شدید سے ہانک دیا ہے جمع کروں گا، اور اس مقام میں واپس لاؤں گا، اور ان کو امن سے آباد کروں گا، اور وہ میرے لوگ ہوں گے اور میں ان کا خدا ہوں گا، اور میں ان کو یک دل اور یک روش بنا دوں گا، اور وہ اپنی اور اپنے بعد اپنی اولاد کی بھلائی کے لیے ہمیشہ مجھ سے ڈرتے رہیں گے، اور میں ان سے ابدی عہد کروں گا کہ ان کے ساتھ بھلائی کرنے سے باز نہ آؤں گا، اور میں اپنا خوف ان کے دل میں ڈالوں گا تاکہ وہ مجھ سے برگشتہ نہ ہوں۔ ہاں، میں ان سے خوش ہو کر ان سے نیکی کروں گا، اور یقیناً دل و جان سے ان کو اس ملک میں لگاؤں گا، کیونکہ خداوند یوں فرماتا ہے کہ جس طرح میں ان لوگوں پر یہ تمام بلائے عظیم لایا ہوں، اسی طرح وہ تمام نیکی جس کا میں نے ان سے وعدہ کیا ہے ان سے کروں گا، اور اس ملک میں جس کی بابت تم کہتے ہو کہ وہ ویران ہے، وہاں نہ انسان ہے نہ حیوان، وہ کسدیوں کے حوالے کیا گیا۔ پھر کھیت خریدے جائیں گے بنیامین کے علاقے میں اور یروشلیم کی نواحی میں اور یہودا کے شہروں میں
اور کوہستان کے اور وادی کے اور جنوب کے شہروں میں لوگ روپے دے کر کھیت خریدیں گے اور قبالے لکھا کر ان پر مہر لگائیں گے اور گواہ ٹھہرائیں گے، کیونکہ میں ان کی اسیری کو موقوف کر دوں گا، خداوند فرماتا ہے۔